नंबर 1 ये, अगर इसको एज अ फल देखे कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने यहाँ पे 2 फलों की कसम खाई है, 3 की, जैतून की और अंजीर की, तो उन्होंने फिर क्या कहा कि कसम, तो इस वजह से कि इससे ये जाहिर होता है कि ये चीज़ें जो हैं इनका बड़ा मुकाम है, तो उन्होंने फिर इन चीज़ों की फ़ायदे, इनके जो हमारी जिस्म पे असरात हैं उनको बयान किया। और उन्होंने क्या कहा कि जो अंजीर है, जो 3 है ना, जिसका अंजीर को, कि ये क्या है कि ज़ूद हज़म होती है, ये नफ़ा आवर दुआ है, दुआ मतलब खाने की मेडिसन है, और इसके अलावा ये कि ये बलगम को पतला करती है। बाज़ दफ़ा देखें ना, लोग खांसी रहे होते हैं क्योंकि बलगम फंसी होती है, तो अगर इसका अब तो ड्राई फिग भी मिलती है ना, इतनी आसानी हो गई है, अगर आप रात को उसको पानी में भिगो के सुबह आप उसको खा लें, अगर पानी में दूध में भिगो लें, सुबह उसका शेक बना लें, थोड़ा सा उसके अंदर शहद भी बेशक डाल दें, तो इतनी फ़ायदा होगा कि अच्छा। अब इसके फ़ायदे देखें कितने हैं कि नंबर 1 ये बलगम को पतला करती है, गुर्दों को साफ़ करती है, और किडनी में जो स्टोन बन जाते हैं ना उनको ये तोड़ती है, और ताकत का ज़ख़ीरा है। हदीस में आता है कि ये बवासीर को ख़त्म करती है और गठिया के दर्द में फ़ायदा पहुंचाती है। गठिया का दर्द क्या होता है? जो हमारे जोड़ होते हैं ना, स्वेलिंग हो जाती है, दर्द होती है। आजकल तो यंग बच्चों को देखो, ऐसा है कि घुटने में भी दर्द है, तो कंधों में दर्द है, तो ये जोड़ों में जो दर्द होती है ना, वहाँ पे जो स्वेलिंग आ जाती है, उसके लिए भी ये बहुत ज़बरदस्त है। और अंजीर जो है ये यूनान, तुर्की, स्पेन और फ्रांस में पैदा होता है, और वहीं से दरामद भी किया जाता है, और ये कब्ज़ कुशा भी है। और इसका दूध जो है ना, जैसे इसको तोड़ो ना जहाँ से, तो वहाँ से एक वाइट सा निकलता है, तो उसका दूध कहते हैं उसको। वो मस्सों पर, मस्से होते हैं ना, बाज़ लोगों को निकल आते हैं, उन पर लगाने से पहले तो मामूली सा वरम होता है, मतलब थोड़ी सी सूजन होती है, और फिर वो मस्से खुद ब खुद झड़ जाते हैं। तो ये भी आप करके देख सकते हैं। वही फिर अगेन ये कि बलगम को खारिज करता है, पेशाब खुल कर आता है। और हदीस में भी है कि एक मरतबा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अंजीर का हदिया दिया गया, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसको खाया और सहाबा को कहा कि तुम भी इसे खाओ, और फिर फरमाया कि अगर मैं ये कहूँ कि ये फल जन्नत से नाजुल हुआ तो कह सकता हूँ, क्योंकि जन्नत के फल जो हैं वो बग़ैर गुठली के होते हैं, और इसको तुम खाओ, ये बवासीर को ख़त्म करता है और गठिया के दर्द को भी ख़त्म करता है। अच्छा, अब जैतून के बारे में ये था कि जैतून जो है ये ज़्यादातर बहरा रूम के साहिली मुल्कों के में पैदा होता है, मतलब यूनान में, फ़लस्तीन, स्पेन वगैरह में इससे तेल निकाला जाता है, और ये जोड़ों के दर्द के लिए बहुत फ़ायदेमंद है। और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि इसकी मसवाक के बारे में कि क्या खूब है, और ये मुबारक दरख्त है, और ये बदबू को ज़ाइल करता है। तो जिन मुफस्सिरीन ने इसको एज़ इट इज़ फल के तौर पे लिया, तो उन्होंने उसके फ़ायदे बयान किए। अच्छा, अब दूसरी तरफ दूसरी राय क्या थी कि जिन मुफस्सिरीन ने इसको एज अ इलाके के तौर पे लिया, वो कैसे? क्योंकि जो अरब लोग थे ना, उनमें भी ये रवाज था, और आजकल ऐसा होता है यूजुअली कि जिस इलाके के जो फल होते थे ना, उसके नाम से उनको बुलाया जाता था, याद रखा जाता था। जैसे नखलिस्तान, खजूरें जहाँ पे ज़्यादा होती हैं तो उनको नखलिस्तान कह दिया। तो इसी तरह से उनका ये कहना था कि 3 से मुराद यहाँ पे दमिश्क का पहाड़ है, जो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की पनाहगाह थी। और अब मैं आगे बताती हूँ कि यहाँ पे उन्होंने ये इस्तदलाल कैसे लिया था। और फिर कुछ ने कहा कि ये नूह अलैहिस्सलाम की मस्जिद जो उन्होंने जूदी पहाड़ पर बनाई थी, तो ये एक्चुअली वो अंबिया जो उलुल अज़्म अंबिया थे, ये उनका तज़करा है यहाँ पे। और वह जैतून से मुराद बैतुल मक़दस जो है उसकी मस्जिद है, क्योंकि शाम और फ़लस्तीन में जितने अंबिया, ज़्यादातर अंबिया देखें आप, इस एरिया में ही आए थे। तो अल्लाह सुब्हानहू ताला ने ये जगह जो थी और इतनी मुबारक थी कि अल्लाह सुब्हानहू ताला ने उनको गवाह बनाया, और उन उलुल अज़्म पैगम्बरों को गवाह बना के जो कहा कि लक़द ख़लक़नल इंसान फ़ी अहसनि तक़वीम। तो नंबर 3 में अल्लाह सुब्हानहू ताला ने कसम खाई वह तूरी सीनीन, और तूरे सीना की। तूरे सीना कौन सा पहाड़ था? ये तो आप सबको पता है ना कि मूसा अलैहिस्सलाम को जब तूर पर बुलाया था अल्लाह सुब्हानहू ताला ने, और सबसे पहले नबूवत वहाँ पे मिली थी, फिर तख्तियाँ उनको वहाँ पे दी गई थी, तो वो तूर पहाड़ जो था उसकी कसम। और फिर वहादल बालदिल अमीन, और इस शहर की जो अमन वाला है, क्योंकि ये
किस पे नाजिल हो रहा था? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल हो रहा था ना कुरान उस वक़्त। तो वो शहर, इस शहर की, मतलब जिस शहर में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे, तो क्योंकि ये इब्राहीम अलैहिस्सलाम सबसे पहले आए थे और इब्राहीम अलैहिस्सलाम और इस्माईल अलैहिस्सलाम ने ये शहर आबाद किया था, और इब्राहीम अलैहिस्सलाम की दुआ का नतीजा था कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इतने सालों के बाद फिर अल्लाह सुब्हानहू तआला ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उस इलाके में नबी चुना था। अच्छा, अब यहाँ पे ये सारी चीज़ें, और फिर खाना काबा था ना, सबसे बड़ी बात है। और खाना काबा तो अमन की जगह, जो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फरमाया ना, देखिए ये खाना काबा सिर्फ जब इस्लाम आया तभी थोड़ी ये अमन की जगह बना था, ये तो शुरू से अमन की जगह था। क्योंकि हमने वो पढ़ा ना, ली ईलाफी कुरैश ईलाफिहिम रिहलतश शिताई वस्सैफ। तो ये लोग काफिले लेके जाते थे, बिजनेस करते थे ना, अपने काफिले लेके जाते थे। तो इस शहर में मक्का की वजह से, जो खाना काबा की वजह से इनको इतनी इज्जत मिलती थी कि इनके काफिले नहीं लूटे जाते थे। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने यहाँ पे उसी की कसम खाई। और सबसे बड़ी बात ये कि इनके अगर बाप का कत्ल करने वाला भी इनके सामने, मतलब वो ढूंढ रहे होते थे कि हमारे कोई कातिल, जैसे किसी ने किसी को कत्ल कर दिया बदला लेने के लिए, तो अगर बाप का कातिल भी सामने आ जाता था ना, तो उस पर भी हाथ नहीं उठाते थे। मतलब ये इतना एहतराम करते थे। और मैं बार बार आपको ये बताया ना कि ये तवाफ करते थे अल्लाह सुब्हानहू, अल्हम्दुलिल्लाह जी। तो ये अल्लाह की नहीं मानते थे, अल्लाह को मानते थे। तो आजकल आप ये ज़रा अपने इर्द गिर्द में ज़रा ध्यान करें ना, तो आपको ये बात बड़ी अच्छे से समझ आएगी कि हम मुसलमान हैं, अल्हम्दुलिल्लाह, कलमा गो हैं, हम अल्लाह को मानते हैं, अल्लाह की मानने में हम क्यों कमी कर देते हैं। आज इंशाल्लाह वो भी सीखेंगे। अच्छा, ये 4 कस्में खाने के बाद अल्लाह सुब्हानहू तआला ने क्या फरमाया? लक़द खलक़नल इंसाना फी अहसनी तकवीम। कि लक़द, देखो, जोर लगाने के लिए, जैसे होता है ना कि किसी चीज को बहुत कंफर्म तरीके से जब उस बात करते हैं ना कि सर्टनली, यकीनन हमने पैदा किया इंसान को अहसनुल तकवीम। देखिए, अपने आप को जरा देखें, अल्लाह सुब्हानहू तआला ने हमें सबको अशरफुल मखलूकात बनाया। बनाने वाले ने तो कोई कमी ना छोड़ी। फिर कि आदम अलैहिस्सलाम को देखे, पहले तो ढांचा बना हुआ था ना, और फिर अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कितनी दफ़ा फरमाया भी कि शर्म नहीं आती तुम लोगों को, वाली बात है, बने तुम किससे हो? तुम्हें मिट्टी से बनाया, वो नुतफे से बनाया, वो सारा हम पढ़ते हैं ना। तो वो क्या था, हमारा जो जिस्म बना ना, वो मिट्टी से बना था। उसके बाद अल्लाह सुब्हानहू तआला ने क्या फरमाया था? सुम्मा सव्वाहू, फिर अल्लाह सुब्हानहू तआला ने बराबर किया, व नुफ़िख़ा फ़ीही मिन रूहिही। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने हमारे अंदर, जो आदम अलैहिस्सलाम थे ना, अल्लाह सुब्हानहू तआला ने अपनी रूह फूंकी थी। वनुफ़िख़ा फ़ीही मिन रूहिही वजअल लकुमुस्समा वल अबसार वल अफ़िदा। वो अगली आयत में आता है, इतनी खूबसूरत आयत है। अल्लाह सुब्हानहू तआला ने उसके बाद फरिश्तों को हुक्म दिया था कि आदम को सजदा करें। सजदा आदम को नहीं था, अल्लाह के हुक्म को सजदा था। लेकिन आप अपना मुकाम देखें। फरिश्तों की बात होती है ना, तो हम कहते हैं हाय फरिश्तों को, इतने फरिश्ते नाजिल होते हैं, फरिश्ते ये करते हैं, फरिश्ते ये करते हैं। अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फरिश्तों को सजदा करवा दिया आदम अलैहिस्सलाम को। और वो अल्लाह सुब्हानहू तआला की रूह, अब देखिए हमारा जो जिस्म है उसकी क्या खुराक है। हम जब खाना खाते हैं, हम जो सारा कुछ हमारा दिन रात जो कमाई कर रहे होते हैं, तो मेन तो यही होता है ना कि खाना मिल जाए किसी तरह से, और खाना हम हेल्दी खाना खाएं ताकि हमारा जिस्म ठीक तरह से काम कर सके। लेकिन रूह की खुराक क्या है? जो दुनिया से हम पकाते हैं, रोज़ खाने पका के खाते हैं, ये हमारे जिस्म की खुराक है। हमारी रूह की खुराक जो है वो अल्लाह सुब्हानहू तआला का ज़िक्र है, अल्लाह सुब्हानहू तआला की याद है, ये कुरान है। जब हम अल्लाह की इबादत करते हैं ना, जब अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं व इज़ा फ़रग़त फ़ंसब व इला रब्बिका फ़रग़ब, ये वही बात है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला के ज़िक्र के लिए खालिस हो जाओ। कि हमें पैदा क्यों किया गया था? क्योंकि हमारी रूह जो है ना, वो तभी तरोताज़ा रहती है। अब यहाँ पर हम एक और चीज़ देखते हैं कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने इंसान को जब ये कहा कि उसने अहसनुल तकवीम पैदा किया, तो
اس میں پھر جیسے قسمیں کھائیں اولو العزم پیغمبر جتنے تھے، حضرت ابراہیم علیہ السلام، حضرت نوح علیہ السلام، حضرت عیسیٰ علیہ السلام، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اس سب کے بارے میں کہ میں نے کیسے ان کو احسن التقویم پیدا کیا، ایگزامپل ساتھ دے دی نا۔ اب قرآن میں جتنی بھی ہم قوموں کا قصہ پڑھتے ہیں تو وہ کیوں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بیان کیے؟ تاکہ ہم ان سے سبق سیکھیں۔ اور یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہمیں بتایا کہ دیکھو یہ پیغمبر جو تھے یہ انسان تھے، تب بھی بار بار عبد کی بات ہوتی ہے کہ وہ پیغمبر جو تھے وہ انسان تھے، وہ عبد تھے، اللہ کے بندے تھے، کہ ہمارے ذہن میں آتا ہے لوگ پیغمبر تھے نا، انہوں نے تو کیا، اب ہم سے کیسے ہوگا؟ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا کہ نہیں، تم دیکھو کہ یہ بھی تمہاری طرح کے انسان تھے، ان کو اگزامپل بنا کے رکھا نا، کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو چلتا پھرتا قرآن تھے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے احکامات جو سیکھنے ہیں نا تو ان کے کردار سے سیکھیں، ان کے عمل سے سیکھتے ہیں، تبھی تو احادیث کے بغیر ہمیں قرآن سمجھ نہیں آ سکتا۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جب یہ اگزامپل دی کہ دیکھو یہ پیغمبر جو تمہارے اندر بھیجے تھے وہ کس طرح کے تھے، یہ تم سب انسانوں کو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے احسن التقویم پیدا کیا ہے۔ اب پھر کیا ہوا کہ اب دوسری طرف اب اس پہ آتا ہے کہ اچھا، اب دوسری طرف جب یہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا احسن التقویم پیدا کیا تو پھر ثم رددناہ اسفل سافلین، اے انسان تو اسفل سافلین میں ہو گیا، سب سے نیچے درجے میں ہو گیا۔ اس میں بھی مفسرین کی 3 رائے آتی ہیں۔ ایک تو یہ انہوں نے کہا کہ اس سے مراد کیا ہے کہ ارذل العمر ہے، کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے انسان کو اتنا خوبصورت، اتنا سمجھدار، عقل مند، اتنا سارا کچھ بہترین ساخت میں پیدا کیا اور پھر اس کو ارذل العمر کی طرف لے گیا۔ ان کا یہ کہنا تھا کہ اسی لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا کرنی چاہیے، اللہم انی اعوذ بک من ان ارد الی ارذل العمر، کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ مجھے ارذل العمر میں جانے سے مجھے محفوظ رکھنا۔ اللہم اجعل اوسع رزقک علی عند کبر سنی وانقطاع عمری، کہ یا اللہ میرا رزق آخری عمر تک میرے ساتھ رکھنا اور یہاں تک کہ میری عمر ختم ہو جائے۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں یہ دعائیں بھی سکھائی تھی کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ سے اس ارذل العمر کے لیے دعا مانگو کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں سے بچائے۔ اچھا، اب دوسرا مطلب اس سے کیسے لیا کہ ارذل العمر کی جب بات ہوئی تو وہ یہ بات تھی کہ انسان کو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے احسن التقویم پیدا کیا، لیکن منافقین کا ہم نے پڑھا نا کہ وہ کہاں پہ ہوں گے؟ اب آپ کو زبانی آ گیا ہوگا کہ وہ درک میں ہوں گے، دوزخ کا سب سے آخری درجہ جو ہے نا اس میں ہوں گے۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا کہ تم اپنے اعمال سے اس لیول پہ چلے جاتے ہو کہ تم آخر میں دوزخ کے سب سے نچلے درجے میں گھس جاتے ہو جا کے۔ اب آج کل کے زمانے میں آپ دیکھیں کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب مکہ میں تھے تو وہاں پہ منافق نہیں تھے، منافق مدینہ میں تھے۔ مکہ میں تو وہ تھے جو کھلے عام دشمنی کرتے ہیں نا، فاسق تھے، سارے کے سارے سیدھے سیدھے دشمنی کرنے والے لوگ تھے، دشمنی کرنے والے لوگ تھے۔ اور یہاں پہ جب مکہ میں آتے، مدینہ میں آتے ہیں تو منافق وہاں پہ تھے اور ان کو سنبھالنا بڑا مشکل تھا۔ لیکن آپ یہ دیکھیں آج کل اگر آپ دیکھیں اپنے ارد گرد تو اب تو کھلے عام لوگ برائیاں کر رہے ہوتے ہیں، اب کھلے عام گناہ کر رہے ہوتے ہیں۔ اب ان میں منافق والی چیز جو ہے نا وہ تو بہت کم ہو گئی، بلکہ چھپ چھپ کے کون اب اتنے جری ہو گئے ہیں کہ جی کوئی بات نہیں، ہم تو کر رہے ہیں، اور ہم کہنے والے بھی ڈرے ہوتے ہیں ساتھ ساتھ۔ تو یہاں پہ اب ہم کچھ ایگزامپلس دیکھیں گے۔ نمبر 1 آپ یہ دیکھیے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جب یہ بات کی کہ احسن التقویم، تو جتنی اللہ کی مخلوق ہے، اب سوچیں آسمان سے زمین کے درمیان میں اللہ کی جو مخلوق ہے، جانور دیکھیں، وحشی جانور بھی آپ دیکھ لیں، ایسے جانور جو چیر پھاڑ دیتے ہیں نا، ان کو بھی اگر آپ دیکھیں نا تو ان کو دانت سے چیریں گے یا پھر ان کے ناخن کوئی ہوں گے ان سے چیریں گے، ایک ہی بندے کو چیرے ہوں گے نا۔ لیکن انسان اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جس کو عقل، سمجھ، شعور عطا کیا، وَنُفِخَ فِيهِ مِن رُوحِهِ، اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس کے اندر فَأَلْهَمَهَا فُجُورَهَا وَتَقْوَاهَا ڈالا۔ سب کچھ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے نبیوں پہ نبی بھیجے، اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کتابوں پہ کتابیں بھیجی اس کی رہنمائی کے لیے۔ آدم علیہ السلام کو جب اس دنیا میں بھیجا تھا تو کیا کہا تھا کہ اب تمہارے پاس جو ہدایت ہے وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف سے آئے گی، اور جو اس راستے پہ چلے گا وہ کامیاب ہو جائے گا۔ لیکن پھر ہم لوگوں نے کیا کیا؟
अब देखें कि जानवर से बढ़ के हम लोगों ने ऐसे ऐसे हथियार बनाए, अब देखें ऐसे ऐसे रॉकेट बनाए, ऐसे ऐसे हथियार बना दिए कि एक कौम की दूसरी कौम से जब लड़ाई होती है तो लड़ाई आम बंदों की तो नहीं होती, वो तो मासूमों को पता भी नहीं होता कि क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा। जो ऊपर वाले लोग होते हैं उनकी अना का मसला होता है, और वो एक ड्रोन फेंकते हैं तो कितने लोगों को एक साथ ख़त्म कर देते हैं। अब देखिए इनकी दिल नहीं भरते, फिर जो जेलों में उनका हाल होता है जब वो पकड़ लेते हैं उन लोगों को, फिर जब उनके ऊपर जुल्म करते हैं तो फिर किस तरह के जुल्म करते हैं। अब इसमें मैंने कुछ पॉइंट लिख रही थी कि जब हम इंसानों को, मैं सोच रही थी कि हमारे इर्द गिर्द आजकल के, मैं पहले की बात नहीं अभी कर रही हूँ, आजकल के ज़माने में हम अपने इर्द गिर्द देखें तो इंसान है ना, देखिए मैं और आप अगर हम देखें तो हम चल रहे हो ना तो पाँव के नीचे एक छोटी सी चीज़ भी आके, चूंटी भी मर जाए ना, जो कॉन्शियसली हमें पता हो, तो हमें उसका भी दर्द होगा, हमारा दिल ऐसे हो जाए हाय ये क्या हो गया। गाड़ी चला रहे हैं फॉर एग्जांपल, सामने कोई चीज़ आती है, टक्कर लगती है, वो कोई मर जाता है तो कितने दिन तो बंदा उसी से नहीं निकलता कि हाय मेरे से ऐसे हो गया। फिर ये कौन लोग होते हैं, ये कौन लोग हैं जिनके ज़मीर मर गए हुए हैं। ऐसा नहीं है कि ये मुसलमान नहीं है, हम तो बाहर की बात ही नहीं अभी कर रहे, हम सिर्फ अपने मुसलमानों के अंदर ही रहें तो हम उधर ही काफ़ी हो जाएगा हमारे लिए। अब देखिए कि दुश्मनी और इंतकाम की आग ठंडी करने के लिए औरतों के नंगे जुलूस निकालते हैं। अब तो मीडिया है ना, हमें नज़र आती है ना ये चीज़ें, हमने खुद पढ़ी है कि किस तरह से एक एक औरत से 10-10, 20-20 आदमी कैसे उसको हवस का निशाना बनाते हैं। ये इंसान है, मैं दरिंदों की बात तो नहीं कर रही हूँ ना यहाँ पे। और बाप बेटे और भाइयों के सामने घर की औरतों की कैसे इस्मत लूटते हैं जब वो इंतकाम पे आते हैं, अपने नफ्स की आग को ठंडा करने के लिए करते हैं। बच्चों को माँ बाप के सामने कत्ल कर देते हैं और माँओं को अपने बच्चों का खून पीने पर मजबूर करते हैं। ये सारी चीज़ें हम जानते हैं, हमने सुनी है, हमारे कान, हमारी आंखें मीडिया पे जब हम देखते हैं गवाह हैं इस चीज़ का। इंसानों को ज़िंदा जलाने और ज़िंदा दफन करने के वाक़यात तो कितने ज़्यादा हम पढ़ चुके। दुनिया में वैशी से वैशी जानवर भी ऐसा नहीं होगा जो इंसानों की तरह वहशत की तरह का मुकाबला करे। अल्लाह अकबर। और देखिए दूसरी बात, आप अभी हमने थोड़ी देर पहले देखा था ना कि एक औरत थी, सास थी, उसने अपनी बहू को कैसे मार के उसको पीसेस करके टुकड़े टुकड़े किया था। तो ये कौन इंसान होते हैं, ये कौन इंसान है जिनके ज़मीर इतने मुर्दा हो जाते हैं। अल्लाह सुब्हानहू तआला ने तो हमें हसन तकवीम पैदा किया हर इंसान को, तो कहाँ पे ऐसी चीज़ आ जाती है कि हम सोचे, हम कई दफ़ा ऐसा होता है ना, हम सोचते हम तो नहीं है ना, वो तो फ़लाँ बंदा आएगा। नहीं, ऐसा नहीं है, हमारे इर्द गिर्द लोग हैं ये सारे के सारे, कैसे बेज़मीर हो जाते हैं। अब देखिए कि एक आप यहाँ पे एक रिसर्च में पढ़ी थी कि गट ब्रेन जो है ये भी नई, बहुत नई भी नहीं है, मतलब काइंड ऑफ नई रिसर्च है कि असफला साफिलीन की जब बात होती है कि ये क्या मामला हो जाता है कि एक हमारा ये ब्रेन है जिसमें 60 से 70 हज़ार ख्यालात एवरी डे, हर रोज़ हमारे 60 से 70 हज़ार ख्यालात चल रहे होते हैं। तो हम जो बनते हैं ना, हमारी ये ख्यालात ही होते हैं जो हमें खुशी देते हैं। जब हम सैड हो जाते हैं, हम डिप्रेशन में चले जाएंगे या कोई भी ये ख्यालात हमारी ज़िंदगी पे इस तरह से असर डालते हैं। और ये जो गट ब्रेन है, गट ब्रेन का हमारे इस ब्रेन के साथ डायरेक्ट ताल्लुक है, कांस्टेंट ये एक दूसरे से राब्ते में होते हैं। अब इतनी ये इंटरेस्टिंग बात थी कि मैं हैरत से, बल्कि मैंने एक लेक्चर भी, मुझे उनका नाम याद नहीं है, सुना था, इतना खूबसूरत लेक्चर था वो भी, कि उन्होंने कहा कि क्योंकि अब देखिए हमारा गट जो है ना वो क्या करता है, जब हम खाना खाते हैं तो वो हमारे जिस्म को ताकत देता है ना, तो उसका काम ही ये है। और फिर क्या करेगा, दूसरी चीज़ क्या होती है, इसके 2 काम होते हैं। अभी मैंने कहा था ना कि इंसान को अल्लाह सुब्हानहू तआला ने तख्लीक किया और फिर उसमें वनुफ़िख़ फ़ीही मिन रूहिही, दूसरा एलिमेंट उसके अंदर क्या होता है कि हमारा जो रूह जो होती है ना उसकी तस्कीन कैसे होगी, और उसका जो रूहानियत का जो लेवल आता है ना उसको आप इसके साथ देखिएगा। क्योंकि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कुरान में क्या फरमाया था कि जब हम खाना खाते हैं तो वो कैसा होना चाहिए, हलाल एंड तय्यब,
हलाल कह देना ही काफ़ी था। अल्लाह सुब्हानहू तआला ने साथ तैयब का लफ्ज़ भी इस्तेमाल किया कि जो तुम खाते हो वो तुम्हारा हलाल और तैयब होना चाहिए। अच्छा, अब हदीस की तरफ आएँ। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया था कि वो इंसान जो हराम खाता है, जो हराम खाता है, उसकी दुआ जो है वो ऊपर नहीं जाती है, उसकी 40 दिन की नमाज पूरी नहीं होती है। अब ये देखें, हम तो खा रहे हैं ना, हराम अगर खा भी रहे हैं तो खाना ही, मतलब बाजार से हमने खाना ही खरीदा था और वही हमने खाया था ना। अब यहाँ पे खाना खा के दुआ हराम कैसे हो गई? वो तो वर्ड्स थे, वो हराम कैसे हो गई? वो कैसे ऊपर नहीं उठी? क्योंकि ये जो हमारा गट ब्रेन है ना, ये इसका काम ये कि जब हम कोई हराम खाना खाते हैं ना तो वो हमारी फितरत को मसख कर देता है। अल्लाह सुब्हानहू तआला ने इंसान को उसकी फितरत पे पैदा किया है। फितरत, इंसान जब बच्चा पैदा होता है ना, वो मासूम, आप सबको पता है कि बच्चे को तो कुछ नहीं पता होता बुराई का, वो बिल्कुल एक साफ स्लेट की तरह पैदा होता है। और इसी तरह से जो हराम खाना जब जाता है ना तो वो इंसान की इन्हीं चीज़ों पर जब वो असर करता है, जब वो उसकी फितरत को मसख कर देता है, तो वो इंसान के लिए अगर ये लफ्ज़ इस्तेमाल करे ना तो कम नहीं होंगे कि वो बेगैरत हो जाता है। उसके पास जो एक फीलिंग होती है ना कि बुराई को बुराई समझने की, वो ख़त्म हो जाती है। उसकी जो नेचर होती है ना वो मसख हो जाती है। जो हम अपने इर्द गिर्द देखते हैं ना कि हाय इतने लोग, हकम ये कर सकता है, ऐसे मुमकिन ही नहीं है। और आप देखें कि ये हराम खाने में, अब फॉर एग्जांपल जज को ले लें, अगर उनको पता होता है, आप देखें पाकिस्तान में जेलें भरी हुई हैं, इतने जिन्होंने कोई कसूर भी नहीं किया हुआ, बेचारे गांव के ऐसे ऐसे लोग जिनके बड़ों ने कुछ गुनाह किए, गलत काम किया, उसमें पकड़ के अपने वो जो काम करने वाले हैं उनको फंसा दिया। कई दफ़ा ऐसी जगह चीज़ होती है कि जो अमीर होते हैं वो पैसे दे के बच जाते हैं, गरीब बेचारे वहाँ पे फंसे हुए सारी उम्र के पड़े हुए, 5,000 के मचल के या वट एवर उनको कहते हैं, वो भी देने के उनके पास पैसे नहीं होते हैं। तो वो जज जो है उसको पता होता है। देखो, मैं और आप भी किसी की स्टोरी देखें ना तो समझ आ जाती है कि हाय नहीं, इसका कसूर नहीं है। आप मुझे ये बताएं, वो जज साहब कैसे सुकून की नींद सो जाते हैं, राइट? वो किसी पे जुल्म करने वाले ये पढ़े लिखे भी लोग होते हैं। डॉक्टर्स देखे, कई दफ़ा ऐसा होता है कि सारे नहीं ऐसे होते, जज भी सारे ऐसे नहीं होते। मैं आपको एग्जांपल्स दे रही हूँ ताकि हम इसको बात को समझ सकें। अब पता भी होता है मरीज़ बेचारे के पास कुछ भी नहीं है, बट कहाँ से उधार पकड़ के चीज़ें बेच के पहुँचे, फिर भी उनको टेस्ट पे टेस्ट लिख के दे देंगे। अच्छा, ये टेस्ट कराओ, वो टेस्ट कराओ, ये पैसे ना जमा किए तो ये नहीं होगा, अच्छा चलो जाओ, फिर अगर नहीं करना तो क्या नहीं। कैसे सुकून की नींद सोते हैं आप मुझे बताएं? इंसान है ना, मैं और आप। और ऐसा नहीं, ये पढ़े लिखे लोग हैं जिनके घर वाले भी पढ़े लिखे हैं, जिनकी फैमिलीज भी पढ़े लिखे हैं। कोई एक दूसरे पर लान तान सॉरी नहीं करता कि ये क्या तुम लोग कर रहे हो, नहीं करता ना, क्योंकि जो इधर जाता है ना पेट में वो हराम का पैसा था। इसलिए बहुत ख्याल, इलामा इकबाल की एक शुरू का मैं पढ़ी थी कि उनकी माँ ने अपने जेवर बेच के एक बकरी खरीदी थी ताकि उनके जो हस्बैंड थे ना वो गवर्नमेंट की जॉब करते थे, तो उनको डर था कि उस पैसे में कोई ऐसी चीज़ ना हो जाए कि जो बच्चे के पेट में जो दूध जाएगा वो हराम का हो। तो उन्होंने बकरी खरीदी थी और उससे वो दूध पिलाती थी। बहुत सी एग्जाम्पल्स हैं। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ की बात याद है ना, जो उन्होंने उल्टी करके, पेट सख्त भूखे थे और पता चला कि ये जिन्होंने वो खाना दिया था तो उसने बेचारे ने बताया कि वो पहले इस्लाम से पहले जिसका मैंने ऐसे किया था तो उन्होंने कुछ पैसे दिए थे, तो उनको ये शक हुआ कि शायद ये ठीक नहीं था, तो उन्होंने उंगली मार के कहते खाना बाहर ही नहीं आ रहा था ही नहीं पेट में कुछ भी, तो फिर भी उन्होंने कहा कि नहीं मेरे मतलब बाहर निकले। तो जब हराम खाएंगे ना और हराम खिलाएंगे, वो बच्चे भी ऐसे पैदा हो जाते हैं जिनके अंदर से ये हया उठ जाती है।
یہ میں نہیں کہہ رہی ہوں، یہ حدیث بتا رہی ہے۔ وہ دعا کیسے اٹھے گی، آپ مجھے بتائیں، جو حرام کھانا پیٹ میں ہوگا تو وہ دعا کیسے اٹھے گی؟ حدیث یاد ہے نا کہ وہ بندہ خانہ کعبہ کا کپڑا پکڑ پکڑ کے رو رہا ہے، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں جبرائیل اس کی میں دعا کیسے قبول کروں کہ اس کے جو پیٹ میں حرام ہے، جو یہ سفر سواری لے کے آیا ہے، خرید کے لایا، وہ حرام کی ہے، جو کپڑے پہنے وہ حرام کیا، جو سب کچھ حرام کیا، تو میں اس کی دعا کیسے قبول کروں؟ یہ اتنی امپورٹنٹ بات تھی جو میں نے کہا کہ اس سے فائدہ اٹھاتے ہوئے میں آپ کو یہاں پہ یہ بتا دوں، جو میں نے آپ کو یہ کہا تھا نا کہ یہ اس کو میں نے اوڑھ کے سوئی تھی اس سورہ کو، کہ میں سوچتی تھی کہ یا پاک پروردگار اتنی خوبصورت 2 آیتیں اگر ہمیں یہ سمجھ آ جائیں کہ ہم ہیں کون، احسن التقویم۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ایگزامپل پہ ایگزامپل دی کہ تم کیسے انسان ہو۔ اب دیکھیے چلے نبیوں کا ہم چھوڑ بھی دیتے ہیں، ہمیں نہیں سمجھ آتی، ہم سوچتے ہیں کہ ہائے وہ تو اس لیول پہ تھے، اب ویسا تو ہم سے نہیں نہ ہوگا، چلیے ہم سوچ لیا کہ نہیں۔ تو صحابہ کی زندگیاں ہمارے سامنے ہیں۔ اسی چیز کو میں نے سوچا کہ آج ہم 2 بات کرتے ہیں، ایک ہم کربلا کی بات کریں گے اور ایک ہم حضرت عثمان رضی اللہ عنہ جو ہے نا ان کے آخری دنوں کی بھی بات کرتے ہیں، کیونکہ حضرت عثمان کا واقعہ یوزلی اتنا بیان نہیں ہوتا، کربلا کا تو میں نے کافی دفعہ ڈیٹیل میں بات کی ہوئی ہے، لیکن ہم یہاں پہ دیکھتے ہیں کہ اللہ کے جو اوپر اس لیول کے بندے کیسے تھے، تو اس سے ہمیں یہ سمجھ آئے گی کہ دیکھیے کربلا کا بھی واقعہ آپ دیکھیے۔ ہمیں کئی دفعہ یہاں پہ یہ میں کربلا پتہ ہے کیوں بیچ میں لائی ہوں، کیونکہ کئی دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ ہم لوگ سمجھتے ہیں کہ ہم نماز پڑھتے ہیں، ہم تو روزہ بھی رکھتے ہیں، ہم تو یہ بھی کر رہے ہیں تو بس ٹھیک ہے۔ پھر جو اخلاقیات ہوتے ہیں نا، جو لین دین کا معاملہ، جو انسانوں کے ساتھ معاملہ ہوتا ہے، وہ وہاں پہ آ کے ہم بڑی بڑی غلطیاں کر جاتے ہیں اور پھر ہم اسفل سافلین میں چلے جاتے ہیں۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہاں پہ جو ہمیں یہ بات بتائی نا، تو قسم سے دل کانپ جاتا ہے، بندہ سوچتا ہے کہ او مائی گاڈ، مطلب کہیں میں ایسے تو نہیں، اور پھر جب سوچنے لگتے ہیں نا تو پھر لگتا ہے اچھا یہ بھی اسفل سافلین ہو سکتا ہے، یہ بھی کیونکہ انا جو ہوتی ہے نا بندے کی، جب وہ بیچ میں آ جاتی ہے نا تو انسان کو کہیں کا نہیں چھوڑتی ہے۔ اب دیکھیے امام حسین رضی اللہ عنہ، کون نہیں جانتا ان کے بارے میں کہ وہ کون تھے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نماز میں جب ہوتے تھے، اگر وہ کندھے پہ آ کے بیٹھ جاتے تھے تو وہ سجدے سے سر نہیں اٹھاتے تھے، وہ اتنی محبت جن کے گالوں کو چومتے تھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، وہ امام حسین کے بارے میں۔ اب دیکھیے کربلا میں دوسری طرف کون تھے؟ مسلمان تھے نا، کلمہ گو تھے، یہاں پہ اسی لیے بتا رہی ہوں آپ کو۔ وہاں پر اگر امام حسین کی شہادت تھی نا، ان کا سر قلم کر کے نیزے پہ لگایا تھا نا، دوسری طرف اذانیں ہو رہی تھی، دوسری طرف جماعت کے ساتھ نمازیں بھی پڑھی جا رہی تھی، دوسری طرف کلمہ حق بلند بھی کیا جا رہا تھا، تکبیرات بھی کی جا رہی تھی۔ وہ لوگ ایسا نہیں تھا کہ وہ ظالم ایسے آئے تھے کہ ان کو تو پتہ ہی نہیں تھا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کون ہے، نہیں پتہ تھا۔ پھر یہ کیا ہوا تھا؟ اسی لیے یہ میں آپ کو یہاں پہ بتا رہی ہوں کہ اپنے اعمال پہ کہتے ہیں نا کہ ایسی نظر رکھیں کہ یا اللہ کہیں اس میں ایسی چیز تو نہیں آ گئی، کیونکہ مجھے اور آپ کو پیدا ہی اللہ سبحانہ تعالیٰ نے آزمائش کے لیے کیا ہے۔ دنیا بری نہیں ہوتی ہے، دنیا بیچاری تو اللہ کی مخلوق ہے، اس کو تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے خود ہی سے آزمائشیں دی ہوئی ہیں کہ یہ پہنچانی ہے، یہ پہنچانی ہے، یہ پہنچانی ہے۔ اس کے کیا قصور ہے؟ اس نے تو دن رات ہمیں آزمائشوں میں پہنچانا ہی ہے، کیونکہ ہمارے درجے بلند ہونے ہیں۔ اب وہاں پہ کیا آزمائش پڑی تھی کہ دیکھیں کیا کہاں سے کہاں اسفل سافلین میں وہ گروپ چلا گیا دوسرے والا۔ اچھا اب وہاں پہ سے ہٹے، اگر دوسری طرف آتے ہیں حضرت عثمان رضی اللہ عنہ، میں نے سوچا کہ آج ان کے بارے میں بھی دل کھول کے ذرا بات کرے کہ کیا ہوا تھا کہ حضرت عثمان رضی اللہ عنہ جو تھے نا، اللہ اکبر، یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی 5ویں پشت میں یہ جو ان کا سلسلہ نسب جو تھا نا، یہ رسول اللہ سے مل جاتا تھا۔ کیسے ملتا تھا؟ آپ کو پتہ ہے کہ حضرت عثمان کی جو نانی ہے نا، وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے جو فادر تھے ان کی سگی بہن تھی، تو حضرت عثمان کی جو مدر تھی وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی پھوپھی زاد بہن ہوئی۔ دیکھیں کتنا قریبی رشتہ تھا۔ اور اس کے علاوہ ان کو ذوالنورین کہتے تھے، کیسے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی 2 بیٹیاں حضرت رقیہ اور ام کلثوم، ان کے ساتھ ان کی شادی ہوئی تھی۔
تو اچھا اب جو بدر کی جنگ تھی نا اس میں حضرت عثمان نہیں گئے تھے، اس وجہ سے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو خود ہی روکا تھا کہ آپ نہیں جائیں، کیونکہ اس زمانے میں رقیہ جو تھی، حضرت رقیہ رضی اللہ عنہا کی طبیعت بہت خراب تھی، اور اتنی خراب تھی کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بدر سے واپس آئے تھے نا تو حضرت عثمان رضی اللہ عنہ ان کو دفنا کے واپس آ رہے تھے، تو رسول اللہ سیدھے پھر قبرستان کی طرف گئے تھے دعا کرنے کے لیے۔ تو پھر اس کے بعد ام کلثوم سے ان کی شادی ہوئی تھی، تو ام کلثوم جب غزوہ تبوک ہوا تھا نا اس وقت پھر ام کلثوم جب وہ واپس آئے تھے، اس جنگ میں وہ ساتھ گئے تھے، تو واپس آئے تھے تو پھر ان کی وفات ہو گئی تھی، تو یہ دونوں کی وفات رسول اللہ کی زندگی میں ہوئی تھی۔ اچھا حضرت عثمان کے بارے میں ذرا ہم دیکھیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے احسن التقویم میں ہمیں پیدا کیا نا، تو کیا انسان کیسے ہوتے ہیں کہ ایک دفعہ جب وہ مدینہ میں آتے ہیں تو ابھی مسلمان تو لٹے پھوٹے وہاں سے مکہ سے آئے تھے، کسی کے پاس اتنا بھی پیسہ ویسا کوئی نہیں تھا، تو مدینہ میں آ کے سب سے بڑا مسئلہ پتہ ہے کیا ہوا تھا کہ میٹھا پانی نہیں تھا۔ ایک ہوا تھا جو میٹھا پانی، یہ نہیں کہ مٹھاس والا، مطلب جو پینے کے قابل ہوتا ہے نا، ایک کھاری پانی ہوتا ہے جو پینے کے قابل نہیں ہوتا، تو مسلمانوں نے یہاں پہ آ کے کنویں کھودے تھے لیکن کوئی کنواں جو تھا وہ میٹھا پانی والا نہیں نکل رہا تھا، تو مسلمانوں کو بڑی تکلیف تھی۔ وہ یہودی جو تھا وہ پیسوں پہ پانی بیچتا تھا، اب مسلمانوں کے پاس اتنے زیادہ پیسے ہر ایک کے پاس تو نہیں تھے، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے کہ یہ تو بڑی مشکل ہو گئی ہے، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ تم میں سے کون ہے جو یہ کنواں خرید لے اور وہ مسلمانوں کے لیے وہ وقف کر دے، میں اسے جنت کی بشارت دیتا ہوں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جنت کی بشارت کا کہا۔ حضرت عثمان چپکے سے اٹھے اور جا کے ایک بزنس مین تھے یہودی کے پاس گئے اور اس کو جا کے کہا کہ کنواں تم بیچ دو، میں خریدنا چاہتا ہوں۔ اس نے کہا کہ نا، میرا دماغ خراب ہے، میں کیوں بیچوں، مجھے تو اتنا اس سے پروفٹ ہوتا ہے۔ تو حضرت عثمان بھی بزنس مین تھے، انہوں نے پھر کہا کہ تم منہ مانگی قیمت مانگو، تم نے جتنے کا بیچنا ہے میں لینے کو تیار ہوں۔ تو وہ بڑا حیران ہوا، تھوڑی دیر دل میں کچھ ہوا، لیکن پھر اس نے کہا کہ لو ایک دفعہ دے دیا، میری تو روز کی کمائی ہے۔ تو اس نے کہا کہ نہیں، میں نے نہیں دینا۔ پھر حضرت عثمان نے تھوڑا سا سوچ کے کہا کہ تم منہ مانگی قیمت لو، لیکن تم یوں کرو کہ آدھا کنواں مجھے دے دو۔ اس نے کہا کہ کنواں میں کیسے آدھا کروں، تو پانی کو آدھا کیسے کروں؟ تو انہوں نے کہا کہ یوں کر لو، ایک دن پانی جو ہے وہ میں بیچوں گا، ایک دن تم بیچتا۔ تو وہ اس کو یہ بات بڑی اچھی لگی کہ ٹھیک ہے، مجھے منہ مانگی قیمت بھی مل رہی ہے تو ایک دن میں مطلب مجھے پیسے بھی مل جائیں گے۔ اس نے کہا ٹھیک ہے۔ تو حضرت عثمان نے وہ آدھا کنواں جو ہے نا، پتہ ہے کتنے میں لیا تھا؟ 12,000 درہم میں آدھا کنواں لے لیا۔ اب جیسے ہی آدھا کنواں لیا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے خوشی خوشی، تو آ کے انہوں نے کہا کہ میں نے کنواں وہ خرید لیا ہے، تو اب مسلمان جو ہیں وہاں پہ پانی لے سکتے ہیں۔ اور پھر وہ انہوں نے کیا کیا کہ وہ آدھا جو ان کا دن تھا نا پانی کا، اس دن حضرت عثمان نے کہا کہ سب کے لیے فری ہے، سب آ کے فری میں پانی لے، اور نہ صرف مسلمان بلکہ مدینہ کا ہر شخص جو بھی ہے وہ وہاں سے فری میں پانی لے سکتا ہے۔ اب یہودی کو تو مصیبت پڑ گئی کہ کیا ہو گیا کہ یہ تو پہلے دن میں پانی وہ اتنا جمع کر لیتے ہیں کہ اگلے دن ان کا کام آ جاتا ہے، تو اس سے اگلے دن پھر فری والی باری آ جاتی ہے۔ آخر ہاتھ تنگ آ کر اس نے 8,000 درہم میں وہ آدھا کنواں بھی بیچ دیا۔ تو حضرت عثمان نے وہ کنواں خرید لیا تھا، اور اتنا اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دیکھیں جنت کا سودا ہو گیا۔ اب اس کے بعد ایک دفعہ کیا ہوا کہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے زمانے میں قحط پڑا، تو ایک سوداگر جو ہے وہ مدینہ کی طرف آتا ہے، اس کے پاس 1,000 اونٹ تھے اور اس کے سامان کے لدے ہوئے تھے۔ تو حضرت عثمان رضی اللہ نے اس بندے سے سارے اس کے مطلب اونٹ کا جو سامان تھا نا وہ سارا خرید لیا۔ اب جو جتنے بھی تاجر تھے نا وہ بھاگے آئے کہ آ کے ہم سامان اپنی حیثیت کے مطابق بائے کریں، اور پھر ہم اس کو دگنی تگنی قیمت پہ بیچیں گے، کیونکہ قحط ہے، لوگوں کی ضرورت ہے۔ تو حضرت عثمان کے پاس آئے، تو آ کے جب کہا تو انہوں نے کہا کہ میں تو اس کو 10 گنا قیمت پہ بیچوں گا، جس نے 10 گنا قیمت پہ لینا ہے وہ لے لے۔ تو اب اتنی بڑی قیمت تو دینے پہ وہ تو پریشان کہ اتنی قیمت آپ کو کون دے گا؟ انہوں نے کہا کوئی دے دے گا، لیکن اس سے کم پہ میں نے نہیں دینا۔ وہ چلے گئے۔ اس کے بعد حضرت عثمان رضی اللہ عنہ نے وہ سارا سامان مدینہ کے سب لوگوں کے اندر فری میں تقسیم کر دیا۔ اب وہ جو تاجر تھے وہ واپس آئے، آ کے انہوں نے پوچھا کہ آپ تو ہمیں کہہ رہے تھے 10 گنا میں، تو آپ نے تو یہ سارا فری میں دے دیا، تو یہ کیا کیا آپ نے؟
تو حضرت عثمان رضی اللہ عنہ نے کہا کہ میں نے اللہ سے سودا کر لیا، کیونکہ کم سے کم بھی اللہ سبحانہ تعالیٰ ایک نیکی کے بدلے 10 گنا دیتا ہے، زیادہ دے تو 700 گنا دیتا ہے، تو میں نے تو اللہ سے سودا کر لیا تھا۔ تو یہ تھے حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ۔ پھر تبوک کا واقعہ آپ دیکھیے کہ تبوک میں شاہ روم کے ساتھ جنگ تھی، اتنی بڑی سپر پاور، اور ادھر دیکھیں مسلمانوں کا حال کیا تھا۔ آج ہم ڈرتے ہیں نا، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کھلے عام اعلان کر دیا کہ یہ پہلی جنگ تھی کہ ہم ان کو ضرورت ہے، کیونکہ جب سفر پہ جانا ہے تو ڈیفینیٹلی کھانا بھی چاہیے، سواری بھی چاہیے، جنگ کے لیے بھی چاہیے، جتنے دیر وہاں پہ رکنا پڑے گا وہ چاہیے، پیسے بھی چاہیے ہوں گے، غلہ بھی چاہیے ہوگا۔ تو ہر کوئی، حضرت ابوبکر صدیق، کسی یہی جنگ کا واقعہ تھا کہ گھر کا پورا سامان لے آئے، حضرت عمر آدھا سامان لے آئے، حضرت عبد الرحمن بن عوف 40,000 درہم لے کے آئے۔ حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کا ایک تجارتی قافلہ تھا، تجارت کرتے تھے نا، تو ان کا کہتے ہیں 200 اونٹ سامان کے ساتھ لدا ہوا، ان تیاری کر کے وہ جانے والا تھا۔ جب رسول اللہ نے اناؤنس کیا تو وہ سارے کا سارا قافلہ جو بھی ان کے تھے سامان تھا، وہ انہوں نے آ کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے پیش کر دیا، جس کے اندر 30 کلو چاندی بھی شامل تھی۔ اچھا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بڑے خوش ہوئے، پھر اور لوگوں کو وہ کہتے ہیں نا کہ جیسے انکریج کیا کہ اور اگر کوئی دے سکتا ہے، جتنے بھی لوگ تھے، تو ان کو تسلی نہیں ہوئی۔ اس کے بعد پھر دوبارہ اٹھے اور 100 اونٹ صدقہ کر دیے، کیونکہ سواری چاہیے تھی نا جانے کے لیے، 100 اونٹ صدقہ کر دیے۔ اور پھر اٹھے، پھر ان کو 1000 دینار، جو تقریباً 5.5 کلو سونے کے برابر تھا، وہ انہوں نے صدقہ کر دیا، ٹھیک ہے۔ پھر دوبارہ سے اٹھے اور پھر یہ نقدی لے کر اتنی سامان کی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس حاضر ہوئے نا، تو رسول اللہ کی گود میں ڈال دیا، جھولی میں ڈال دیا جیسے۔ تو رسول اللہ الٹ پلٹ کر کے وہ دینار دیکھ رہے تھے اور ساتھ ساتھ دعا کر رہے تھے کہ آج کے بعد عثمان جو بھی کرے گا ان کو نقصان نہیں ہوگا۔ یہ تھے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جو احسن التقویم کی بات کی ہے نا، ہزاروں ایگزامپلز ہیں۔ میں تو اس لیے آج حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کی بات کر رہی ہوں کہ اکثر ان کے بارے میں اتنا ڈیٹیل ہمیں نہیں پتا ہوتا۔ مسجد نبوی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اناؤنس کیا، کیونکہ اب لوگ زیادہ ہو گئے تھے، آہستہ آہستہ، چھوٹی سی تو مسجد نبوی تھی، تو کہا کہ کون ہے جو زمین اس کے ساتھ والی زمین ہے اس کو خرید کر مسجد میں شامل کر دے، اس کے بدلے جنت لے لے مجھ سے، اللہ سبحانہ تعالیٰ اس کو جنت میں جگہ دیں گے، محال بنائیں گے۔ تو حضرت عثمان رضی اللہ عنہ نے 10,000 درہم میں وہ ساتھ والی زمین خریدی اور مسجد نبوی میں شامل کر دی۔ اس کے بعد ان کا ایک اور بہت بڑا کارنامہ تھا کہ انہوں نے قرآن پاک کو ایک قرات پہ جمع کیا، اور بحری بیڑا جو بنایا تھا وہ بھی ان کے زمانے میں تھا۔ بہت زیادہ چیزیں ایسی ہیں جو بیان کرنے والی ہیں، لیکن وقت کم ہوتا ہے تو میں نے مین آپ کے سامنے رکھی ہیں۔ یہ کون تھے؟ احسن التقویم۔ اب رددناہ اسفل سافلین کون تھے؟ کہ عہد خلافت میں سازشوں کی لپیٹ میں آئے اور بالآخر شہادت نصیب ہوئی۔ آپ کو پتہ ہے یہ آخری دور میں ایسا فتنہ کریٹ ہوا تھا کہ ان کے گھر کے گرد انہوں نے حصار کر دیا۔ جو وہاں کے صحابہ تھے انہوں نے ان کو بہت سمجھانے کی کوشش کی، اور ان کے گھر کے جو پہرا دے رہے تھے اس میں امام حسن تھے، اور اس کے علاوہ تھے حضرت عبداللہ بن زبیر تھے، حضرت طلحہ، اور کچھ اور نوجوان تھے جو مین گیٹ پر ان کا پہرا دے رہے تھے۔ حضرت عثمان رضی اللہ عنہ اپنی چھت پہ گئے، اور جب ان کا گھیرا ڈالا ہوا تھا نا ہر طرف، تو انہوں نے پتہ لوگوں کو کیا کہا کہ اے لوگو، تم مجھے کیوں قتل کرنا چاہ رہے ہو؟ تم مجھے کیوں مار دینا چاہ رہے ہو؟ تم مجھے مسجد نبوی میں نماز پڑھنے سے روک رہے ہو، مجھے نماز نہیں پڑھنے دے رہے ہو۔ تمہیں یاد ہے کہ یہ مسجد کے لیے جو جگہ لی تھی وہ میں نے لی تھی اور میں نے صدقہ کیا تھا۔ جو پانی آج تم نے حضرت عثمان کے گھر میں پانی نہیں جانے دے رہے تھے، اتنے دن کے پیاسے، بھوکے پیاسے، کھانا بھی نہیں تھا۔ ہم کربلا کا بہت دفعہ ذکر کرتے ہیں نا، وہ اپنی جگہ درد ہے۔ اب یہاں پہ آپ دیکھیے کہ حضرت عثمان جب پانی بند کیا تو حضرت عثمان نے ان کو یاد کروایا کہ زیادہ دیر نہیں ہوئی ہے، جب تم لوگ مدینہ میں آئے تھے تو اس وقت مدینہ میں میٹھا پانی جو تھا وہ کس نے خرید کے تم لوگوں کو دیا تھا؟ آج تم مجھے پانی نہیں پینے دے رہے ہو۔
اور کیا کس طرح کے ظلم کر رہے تھے کہ جب حضرت امام حسین اور پھر ان کے بعد کون سے عبداللہ بن زبیر اور حضرت طلحہ اور جو باقی کے تھے وہ مین گیٹ پہ ان کی حفاظت کر رہے تھے تاکہ وہ لوگ اندر نہیں آئے.